अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं नीक नाजी ऑफिशियल। सबसे पहले तो ये बात जान लीजिए कि इस्लाम अल्लाह ताला का दीन है और ये हरगिज़ ख़तरे में नहीं है। ये कभी ख़तरे में नहीं था, ना ये आज ख़तरे में है और ना इसे क़यामत तक कोई ख़तरा होगा। ये अल्लाह का सच्चा दीन है। दूसरी बात, इस्लाम का पाकिस्तान से कोई ख़ास कोई इस तरह का ताल्लुक़ ना ढूंढिए जो मौजूद ही नहीं है। कुरान मजीद में कहीं पाकिस्तान का ज़िक्र नहीं है, ना ही किसी हदीस में पाकिस्तान का कोई ज़िक्र है। इस्लाम की सच्चाई अब्दी सच्चाई है। मुल्क का बनना ये 1947 में बना था, एक मरतबा टूट चुका है। यही इसी तरह की यानी अपनी गलतियों की वजह से टूटा। उसका रमज़ान अल मुबारक में बनना या ना बनना, यानी ये अपने जहनों से बात निकाल दीजिए कि अल्लाह ताला का कोई खुसूसी ताल्लुक़ पाकिस्तान से है। अमेरिका भी में जो लोग रहते हैं वो भी उसी की मखलूक है। भारत में जो लोग रहते हैं वो भी उसी की मखलूक है। चीन में जो लोग रहते हैं वो भी उसी की मखलूक है। अल्लाह ताला ने एक रोज़े क़यामत का दिन रख दिया है जिस दिन सच को झूठ से वो निकाल फेंकेगा और वो हर इंसान का हिसाब खुद लेगा। हमारी ज़िम्मेदारियों में नहीं है कि हम किसी की जहन्नम या किसी की जन्नत का फ़ैसला सुना सकें। कुरान मजीद का हुक्म है कि अपनी फ़िक्र करो, बल्कि वो ये कहता है कि जो तुमसे पहले गुजर चुके हैं उनकी फ़िक्र भी छोड़ो, अपनी फ़िक्र करो कि तुम्हारा क्या बनेगा। अब आप आ जाएं कि ये तमाम हमारे लोग ये जो तालिबान की फतूहात को इस वक्त नारे लगा रहे हैं और वेलकम कह रहे हैं, लब्बैक कर रहे हैं, इनको पता है कि तालिबान, आप भी ये जान लें कि तालिबान को अफ़गान कौम, अफ़गान हुकूमत कभी भी वोट नहीं देगी। वो कभी भी इलेक्शन से, अवाम के इंतखाब से हुकूमत में नहीं आएंगे। उनका हुकूमत में आने का तरीका एक ही हो सकता है, जिस तरह से वो पहले इक़्तिदार में आए थे और जिस तरह से वो अब इक़्तिदार में आते दिखाई दे रहे हैं, और वो तरीका है बंदूक, वो तरीका है डंडा, वो तरीका है कब्ज़ा। और कब्ज़े के बाद फिर उसके बाद वो बिल्कुल क्लियर है इस मामले में कि उन्होंने 12 या 13 साल की बच्चियां जो हैं वो घरों से जब उठा के लेके जाते हैं अपने निकाह में लेने के लिए, तो वो मुजाहिदों की लिए माले गनीमत होता है, वो उनकी लौंडी होती है। जिस तरह बच्चों को उठाते हैं वो उनके ग़ुलाम होते हैं। उसके बाद उनका अपना एक निज़ाम है और उसमें उन्हें कोई कन्फ्यूजन नहीं है, वो अपनी क्लैरिटी के साथ आगे बढ़ते हैं। और हमारे मुल्क में ये जो मुनाफिकत, यानी हमारे तो इस कदर मुनाफिक है ना, ये जो मुनाफिक सारे तालिबान को लब्बैक कर रहे हैं, इनमें से कोई क्लीन शेव है, कोई मार्क्स एंड स्पेंसर के सूट और टाइयां लगा के फैशन शोज में बैठा हुआ ठरकी बाबा, ये बाबे ठरकी जो है, ये बाहर आके इस्लाम करते हैं, ये टांगों पे टांग रख के ऐसे करके मॉडल्स को देख रहे होते हैं। तालिबान ने आके इनको सबसे पहले मीनार पाकिस्तान से नीचे फेंकना है। और यही वो क्लैरिटी है तालिबान की कि अगर मेरे भी यानी कोई भी शख्स ज़ाहिर है कि तालिबान की कैसे हिमायत कर सकता है, लेकिन ये तालिबान की बात मेरे जैसा बंदा भी मानने पे मजबूर है कि वो अपने नज़रियात में बिल्कुल क्लियर हैं। उन्होंने माले गनीमत लेना है, उनके फ़िरक़े के अलावा हर फ़िरका जो है वो वाजिबुल क़त्ल है। वो अगर मगरिब की यूँ कहिए के ख़िलाफ़ हैं तो फिर वो यानी इस तरह के, यानी उनसे पैसे पकड़ के और वो उनको उस तरह से नहीं फिर वो होता, फिर वो खुल के ख़िलाफ़ हैं। तो ठीक है, ये जो यानी कभी कभी ये दिल करता है कि ठीक है तालिबान एक दफ़ा ज़रा आ जाएं ताकि कुछ अरसा हमारे ये जो शौक़ है ना इस्लामी निज़ाम वाला, ये पूरा हो ही जाए। 2-4 साल ज़रा वो यहाँ पे हुकूमत करें, बल्कि हमेशा करें। दुनिया को प्रॉब्लम सिर्फ और सिर्फ न्यूक्लियर हथियारों से है और टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल से है कि उनके घरों में जो लोग बैठे हुए हैं, उनके मुल्कों में जो लोग बैठे हुए हैं, वहाँ पर टेररिज्म ना हो। उनकी दिलचस्पी सिर्फ यहाँ तक है। बाकी पाकिस्तान में क्या होता है, सीरिया में क्या होता रहा, लीबिया में क्या होता रहा, अफगानिस्तान में क्या हो रहा है, उनको क्या मतलब है हो सकता है। उनके लोग तो नहीं है जो मार रहे हैं एक दूसरे को। लिहाजा ये इस वक्त खुदारा आंखें खोल के रखिए, ये सारे के सारे लोग जो इस वक्त ये लब्बैक कर रहे हैं, ये एक अलग बात है कि तालिबान अगर आए तो सबसे पहले वो इन्हीं को मारेंगे, क्योंकि सबसे बड़े मुनाफिक ये हैं जो नाम इस्लाम का लेके अपने लोगों पे दहशत फैलाते हैं, लोगों को कत्ल पे उकसाते हैं, लोगों को यानी अपने पेशा वराना रकाबत को ये मजहबी रंग देते हैं। और पेशा वराना रकाबत में जब मजहबी रंग आता है तो फिर सिर्फ कत्ल का जो सिलसिला है ये एक तरफ नहीं होता, इसके जवाब भी आते हैं। तो ये फसाद है, ये फैलाने वाले आप देखें, अखबारों में पढ़ें, टेलीविजन पे देखें, यूट्यूब पे देखें कि कौन है जो शख्स इस वक्त फसाद को फैला रहा है, कौन है जो इस वक्त पाकिस्तान के जो मजहबी सियासी तंजीमें हैं उनको उकसा रहा है कि उठो, डंडा लो, बंदूक लो और इस्लाम के नाम पे कब्जा कर लो, और ताकि उनको इक़्तिदार मिल जाए उनको। हालांकि इनको, मैं आपको यकीन से कहता हूं कि हमारी मजहबी सियासी क़यादत और हमारे मजहबी ये जो दानिश्वर हैं, ये जो लेक्चर देते हैं, कभी यानी इनकी शक्लों को देख के इतने मोटे इनके पेट होते हैं, गाल इनके जो है वो
پھولے ہوئے ہیں اور سرخی کھا کھا کے ان کا اشر ہوا ہوا ہے. یہ لوگ نہ اپنا جوتا پالش کر سکتے ہیں، نہ یہ اپنے کپڑے استری کر سکتے ہیں. یہ ملازموں کے اوپر چیخنے چلانے والے لوگ، یہ اپنے ڈرائیوروں کو اپنا تھپڑ مارنے والے لوگ طالبان کے سامنے اگر وہ آ گئے تو ان کو تو وہ اس طرح کتے کی طرح یعنی گلیوں میں گھسیٹ کے ماریں گے. اس تمام مذہبی سیاسی جو دانشوری جو ہمارے یہاں موجود ہے، اور بلکہ بہت ہماری قیادتیں نہیں بچ پائیں گی. یہ جو موٹے موٹے پیٹ والے ملا ہیں نا، یہ جو موٹے موٹے پیٹ والے ملا یہ جو مرغے کھاتے ہیں، یہ بھی نہیں بچیں گے جس وقت وہ آئے تو، جن کی یہ خواہش کر رہے ہیں. دنیا کو اس سے کوئی معاملہ نہیں ہے کہ افغانستان میں سول وار میں کتنے عورتیں بچے مرتے ہیں، لوگ مرتے ہیں، کوئی پرواہ نہیں انہیں. اور پاکستان کی بھی کوئی پرواہ نہیں ہوگی. ان کو تو پرواہ یہ ہے کہ وہاں پہ جو نیوکلیئر ہے اس کی ضرور انہیں پرواہ ہوگی. اور چین تو پہلے ہی کہہ چکا ہے کہ پاکستان کی جو مطلب یہ وہ کہہ چکے ہیں کہ ہم اپنے برادروں کو، اپنے برادرن جو ہیں پاکستانی، انہیں ہم اسسٹ کرنے کے لیے تیار ہیں. آن پاکستانی سوئل پاکستانی سرزمین پر ہم پاکستان چینی میزائل اور چینی فوج پاکستان کے ساتھ لڑنے کے لیے تیار ہے اس خطرے سے جو پاکستان کی سرزمین پر. اس کا مطلب ہے کہ یہ تو وہ پہلے ہی کہہ چکے ہیں کہ آپ کے پاس اس خطرے سے نمٹنے کی طاقت نہیں ہے، اس لیے چینی فوج آنے کے لیے تیار ہے. جو یہ وہ پبلکلی کہہ چکے ہیں، مجھے بتائیں یہ سول وار اگر بلو بیک ہو گیا تو پھر وہ کیا آپ کے نیوکلیئر ہتھیار کی حفاظت کرنے کی آپ کو آفر نہیں کریں گے؟ کیا امریکہ اور چین، بھارت یونائٹڈ نیشنز کی چھتری تلے کیا یہ نہیں روس بھی اس میں شامل ہوگا کہ پاکستان کے نیوکلیئر ایسٹس اگر ان لوگوں کے ہاتھ میں آ گئے تو یہ تو تباہ کر دیں گے؟ یہ تو خود کچھ لوگ ہیں بمبار. تو اگر آپ کے ایٹمی ہتھیار ایک دفعہ حفاظت میں دنیا کی آ گئے، ہمیں تو پھر گولی دے دی جائے گی اوپر سے کہ وہ کوئی بات نہیں جی، اللہ کا شکر ہے محفوظ رہے، ایٹمی اثاثے محفوظ ہیں، ایٹمی اثاثے محفوظ ہیں، ہم نے بچا لیا. پرویز مشرف نے کہا تھا نا کہ ایٹمی اثاثوں کو ہم نے بچا لیا، کیونکہ اس سے پہلے تو یہ تھا کہ ایٹمی اثاثوں نے ہمیں بچانا ہے. پرویز مشرف نے آ کے راؤنڈ اباؤٹ والا یو ٹرن لیا اور کہا کہ نہیں یہ تو ہم ہیں جنہوں نے ایٹمی اثاثوں کو بچانا ہے. اسی طرح کی ایک گولی اور آ جائے گی اگر یہ معاملات کنٹرول سے باہر ہوئے کہ یہ ایٹمی اثاثہ جات دنیا کی کنٹرول میں چلے جائیں گے اور ہمیں ایک نئی گولی دے دی جائے گی کہ مبارک ہو ایٹمی ہمارے اثاثے بچ گئے ہیں. دنیا اور دوستوں کے ساتھ ہم ان کی جوائنٹ حفاظت کر رہے ہیں، لیکن ہے تو وہ پاکستان میں. اب اللہ جانے وہ پاکستان میں پھر رہیں گے بھی یا نہیں. یہ سب کچھ ممکن ہے. ہماری اکانومی کا دیوالیہ نکل جائے گا اور بہت بڑی تباہی آ سکتی ہے اگر اس سے بچنا ہے. کل 14 اگست ہے، خدا را کم از کم اور کچھ نہیں کر سکتے تو ان لوگوں پہ نظر رکھیں یہ جو آپ کو طالبان کے لیے اکسا رہے ہیں. یہ بنیادی طور پہ تحریریں لکھ کر ایسے شوز کر کے اور یہ لبرلز کو گالی دے کے اور مغرب کو گالی دے کے یہ راستہ اب یہ جو اب وقتی پسندیدگی لوگوں کی یہ لائکس لینے کے لیے یہ حرکتیں کر رہے ہیں، ان کو اندازہ نہیں ہے کہ جب وہ آئیں گے تو یہ خود بھی نہیں بچیں گے. طالبان جو ہیں وہ ان کے پھر ہاں یہ محلات میں ابھی دیکھ لیں وہ جو یعنی جو ان کا گورنر جس صوبے کا گورنر ہاؤس سرکاری عمارتیں وہ قبضے میں کر رہے ہیں، اب ذرا جا کے آپ ان کی فوٹیج دیکھیے، وہاں تو کوئی پروٹوکول نہیں ہے. وہ تو ایک ہی طرح کے لوگ ہیں، زمین پہ بھی وہی بیٹھے ہیں، میز کے اوپر بھی وہی بیٹھے ہیں، صوفے پہ بھی وہی بیٹھے ہیں، ایک ہی انداز ایک ہی زبان میں وہ بات کرتے ہیں. ان کو اپنی زبان پہ کوئی کمپلیکس نہیں، احساس کمتری نہیں. ان کو اپنے لباس پہ کوئی کمپلیکس نہیں، احساس کمتری نہیں. انہیں اپنے فرقے اور اپنے نظریات پہ کوئی شرمندگی تک نہیں. وہ اس کو ڈیفینسو دفاعی انداز میں بتاؤ عورتوں کو ایجوکیشن نہیں دینی، غلام بنانا ہے قبضے کر کے آبادیوں کو، تو ٹھیک ہے بنانا ہے. ان کے نزدیک تو یہ اسلامی ہے. ان کو اگر آپ دعوت دے رہے ہیں تو وہ پھر کلیئر لوگ ہیں. وہ تو آ کے ایک دفعہ تو وہ یعنی اچھا اب یہ جو انتشار کا شکار ہمیں انتشار کی طرف پھینکنے والے لوگ ہیں اور پیشہ ورانہ رقابت میں مذہبی جذبات کو لا کے دوسرے کو قتل کرنے پر اکسانے والے لوگ ہیں، یہی وہ لوگ ہیں جو شر پھیلانے والے ہیں. یہی وہ لوگ ہیں جو آپ کو یہ کہتے ہیں کہ اسلام خطرے میں ہے. جھوٹ بولتے ہیں یہ. آپ اپنی عقل سے کام لیجئے. اللہ تعالیٰ پہ یقین رکھنے والا کوئی مسلمان یہ کیسے سوچ سکتا ہے کہ اسلام کبھی خطرے میں آئے گا؟ یہ 1500 سال سے سچائی ہے، قیامت تک کی سچائی ہے. قرآن مجید کی حفاظت کا ذمہ اللہ تعالیٰ نے لے رکھا ہے اور اللہ کا شکر ہے کہ اس نے لے رکھا ہے جو محفوظ ہے. اس کے باوجود اگر ایک آدمی آپ کو یہ کہتا ہے کہ اسلام خطرے میں ہے، وہ جھوٹ بول رہا ہے، وہ مداری ہے، وہ منافق ہے، وہ اپنا اقتدار چاہتا ہے. اس کی نظر بیسیکلی اقتدار پہ ہے، پیسے پہ ہے، غلاموں پہ ہے، لونڈے بچوں پر ہے، ملازموں پر ہے. وہ اور لڑکیوں کم سن بچیوں کو اٹھا کے اپنے نکاح میں لانا چاہتا ہے. وہ بیسیکلی یعنی وہ ایک ایسا جنونی وحشی جنونی ہے جو اس طرح کی بات کرتا ہے. ایسے لوگوں پہ نظر رکھیں. اختلاف ہر معاشرے میں ہوتا ہے، ہر معاشرے میں ہوتا ہے، لیکن ہمارے ہاں بھی ہو تو کوئی یعنی اس میں عجیب بات نہیں ہے، بری بات نہیں ہے. لیکن ہمارے ہاں یہ جو فساد اور شر پھیلانے والے لوگ ہیں ان کے پاس اسلحہ ہے. یہ اسلحہ لے کے پہلے بھی آئے ہیں، یہ اسلحہ لے کے آج بھی افغانستان میں حملہ آور ہیں، یہ اسلحہ لے کر پاکستان پہ بھی حملہ آور ہوں گے. یہ ہے وہ پرابلم جو آپ کو اور مجھے کہیں کا نہیں رکھے گی. بس یہی آپ سے گزارش کرنی تھی. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.